السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد محترم ناظرین اکرام قربانی سوال جواب کی نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے آج کی نشست کا موضوع ہے کیا قربانی کے اندر عقیقہ بھی کر سکتے ہیں آج کل دیکھ لیجئے لوگ بہت سوالات پوچھتے ہیں ایک تیر سے دو شکار کرنا چاہتے ہیں میرے بھائیو عقیقہ الگ ہے قربانی الگ ہے عقیقہ کب ہوتا جب بچہ پیدا ہو تو ساتویں دن کرنا پڑتا اور قربانی کم ہوتی وہ سال میں ایک بار اور بچے کے لیے کبھی ہو سکتا بچہ ہو کسی کو نہ ہو تو یہ ایسا مکس کرنے کا نہیں ہے سب الگ الگ کرنا ہے اور بچے کے لیے پورا خون بہانا پڑے گا پورا خون دینا ہے اور قربانی حصے والی بھی چلتی ہے یعنی حصے میں سات لوگ شریک ہو سکتے لیکن ایسا نہیں ہے کہ جانور میں سات بچے کو ایک ساتھ نمٹا دیا ایسا نہیں ہے حدیث کے اندر کیا آیا صحیح بخاری کتاب العقیقہ حدیث نمبر 5472 مال غلام عقیقتن بچے کے لیے عقیقہ ہے فَأَحْرِقُ عَنْهُ دَمًا اس کی طرف سے خون بہاؤ وَأَمِيتُ بِهِ الْعَزَا اور گندگی اس کی صاف کرو تو خون بہانا یہاں آیا ہے تو حصے والا عقیقہ کریں گے تو خون بہانا کہاں ہوا یعنی ایک کے لیے خون بہانا ہے تو سات کے لیے سات بچے تو الگ الگ خون بہانا پڑے گا ایک اور حدیث کے اندر آیا سنن ابی داؤد کتاب الزہایا حدیث نمبر 2834 ان الغلام شاتان مکافئتان کہ عقیقے میں بچے کی طرف سے لڑکا ہے تو دو بکرا بکری وان الجاریہ شاتن اور بیٹی کی طرف سے لڑکی کی طرف سے ایک اور قربانی میں کیا ہوتا حصے والی قربانی ہے بڑے جانور میں سات ہے صحیح مسلم کتاب الحج حدیث نمبر 1318 تو اس سے یہ پتا چلا قربانی اور عقیقہ دونوں الگ الگ چیز ہے دونوں کو ایک دوسرے میں مکس نہیں کرنا ہے ہاں اگر قربانی کے دن ہی اگر کوئی بچہ ایسا ہے کہ اس کا عقیقہ پڑ رہا ہے تو الگ سے جانور اس کے لیے لے اور قربانی کے لیے الگ جانور لینا پڑے گا حاضر ما عندی واللہ عالم بالصواب والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ